हेलो एवरीबॉडी, वेलकम टू हाई प्रीस्टेस 7777। कैसे हैं आप सब लोग। मैं आ गई हूँ एक और फ्रेश रीडिंग के साथ, और आज की रीडिंग में हम चेक करेंगे कि हु इज़ सेंडिंग यू नेगेटिव एनर्जी और नेगेटिव वाइब, और क्यों। हाँ, होता है बाज़ दफ़ा आपकी सराउंडिंग में कुछ लोग आपके काम को लेकर, आपकी पर्सनालिटी को लेकर मीठी छुरियाँ बने हुए होते हैं, और लेकिन वो कहीं ना कहीं गॉसिप कर रहे होते हैं, तो वो नेगेटिव एनर्जी आप तक आ रही होती है। अगर आप टेलीपैथिकली बहुत स्ट्रॉन्ग पर्सन हैं और आपको पता है कि आप एनर्जीज़ को पिक कर लेते हैं, आपको आपको सेंस हो जाता है कि कहीं पर कोई गड़बड़ चल रही है। जैसे बहुत पुराने वक्तों में और अब तक ही होता था कि वैसे तो ये खाना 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 जल्दी जल्दी खाने की अलामत होती है, लेकिन अक्सर आपने देखा होगा खाना खाते हुए एकदम से जो है वो मुंह में जो है, दांतों में जो है वो गोश्त आ जाता है खाते हुए, यानी खाल आ जाती है और एकदम से ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है। तो हमारे घर में बड़े बूढ़े कहते थे कोई बुराई कर रहा होगा, कोई बुराई कर रहा होगा, जबकि वो खाना खाने वाले की जो वो मिस्टेक होती है। लेकिन लॉजिक ऑफ फैक्ट्स अपनी जगह, और बड़े बूढ़ों की जो मिथ्स हैं, उनकी कही भी बातें, वो उनके अपने तजुर्बे की वजह से अपनी जगह। तो इस तरह की जो है वो नेगेटिव वाइब्स अगर आप पिक कर लेते हैं, आपको सेंस हो जाता है कि कोई आपको नेगेटिव एनर्जी सेंड कर रहा है, आपके मुतालिक गॉसिप कर रहा है, टॉक्सिसिटी की बातें कर रहा है, तो वो कौन है, इसकी पर्सनालिटी ट्रेट्स जानने की कोशिश करेंगे, और ये भी देखेंगे कि भाई तकलीफ़ क्या हो रही है उसको, क्यों कर रहा है ऐसा। सही है ना जनाब। तो इससे कतई मकसद ये नहीं है कि आप जो पर्सनालिटी को चेक कर लें, असेस कर लें और जान लें कि अच्छा ये हैं, तो फिर आप उनके साथ नफ़रत शुरू कर दें और उनके साथ पंगे लेना शुरू कर दें। पॉइंट ये है कि आप जो भी काम कर रहे हैं, आप उसमें अपनी एनर्जी को प्रोटेक्ट करें, अपने आप को प्रोटेक्ट करें। सबका जारिया नहीं, ये मैं हमेशा कहती हूँ। और जो काम करते हैं जिसकी वजह से अगला ट्रिगर हो रहा है, उसके अंदर और ज़्यादा परफेक्शन लेकर आए। ठीक है ना। तो देखते हैं कि कौन है जो आपको नेगेटिव एनर्जी भेज रहा है, हु इज़ सेंडिंग यू नेगेटिव एनर्जी। सबसे पहले उसकी पर्सनालिटी ट्रेट्स जानने की कोशिश करते हैं, साइंस देखते हैं, नंबर्स देखते हैं, और फिर देखेंगे कि क्या, और डिटेल्स चेक करने की कोशिश करेंगे कि कौन है, कितना हम निकाल सकते हैं इस इंफॉर्मेशन को। तो फिर हम देखेंगे कि भाई क्यों कर रहा है, मसला क्या है। लेट्स सी कि हु इज़ सेंडिंग यू नेगेटिव एनर्जी। फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट नंबर 13। ओके, मैंने बहुत दफ़ा इस कार्ड को देखा है, लेकिन कभी भी मैंने ये नहीं देखा कि इसके ऊपर कोई एक नाम है जो आधा है और उस पर लुइस लिखा हुआ है। तो हो सकता है कि आपने अभी रिसेंटली कोई कबर्ड, कोई कैबिनेट, कोई शोकेस, कोई ऐसी चीज़ कहीं पर सेल आउट की है जो कि किसी और की उस पर नियत थी कि अगर उसको मिल जाता तो ज़्यादा फ़ायदा होता। उस पर शायद किसी ने कोई स्टिकर या कोई नाम लिखा हुआ हो। कोई लॉकर है उसका, उसमें लॉकर भी था और वो किसी ख़ास कंपनी का था, बिकॉज लॉक को लिखा हुआ है इधर। तो ये एक सिंपल सी बात है, इसमें इतनी कोई इन डेप्थ साइन नहीं है, बट मुझे मैंने जैसे ही आज इसको ओपन किया तो इधर ये लिखा हुआ था। हो सकता है इस पर्सन को फाइनेंशियली बहुत प्रॉब्लम हो रही हो, नंबर 13 है, और घर की चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता बहुत ज़्यादा बिक रही हों, बिकॉज सिर्फ 2 पेंटिकल्स बचे हुए हैं और एक पुरानी बोसीदा सी किताब, और एक ये सिर्फ एक ये वाहिद बुक शेल्फ बचा है देने के लिए, जिसमें भी जाले लग गए हैं। तो ये जो पर्सन है ये अपने फाइनेंशियल प्रॉब्लम से बहुत परेशान है, फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा परेशान हो चुका है, और जो भी है नेगेटिव समझ लीजिए, हसरत समझ लीजिए, हसद समझ लीजिए, लेकिन फेडअप सा नज़र आ रहा है कि एक झुंझलाहट और एक परेशानी है इस पर्सन के पास कि इसकी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स बिल्कुल भी ठीक नहीं है। मैन होल्डिंग अ कॉइन। एक वक्त रहा होगा इस पर्सन का, मैन है तो फिर डेफिनेटली मैन ही है जो आपको नेगेटिव एनर्जी भेज रहा है। ये इस पर्सन ने अपने फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट फेज़ में या तो आपके साथ कुछ ऐसा मामला किया कि आप इसके जहन में एक नेगेटिव इमेज के साथ बैठ गए हैं, और ये पर्सन आपका पॉजिटिव साइड नहीं देख पाता, और इसको आपसे अब जेलसी होती है, या इसको लगता है कि आप बहुत एरोगेंट हो गए हैं। इसने अपने इस फेज़ में आपको शायद मिस कर दिया, आपके मिस्ड अपॉर्चुनिटी हो गए, आपसे इसकी बातचीत ख़राब हो गई, बिकॉज अब ये एक फेज़ से, बिकॉज सेकंड कार्ड निकलता है तो ही कहानी आगे बढ़ती है। ऐसा लग रहा है कि जैसे अभी इसके पास
سیٹلمنٹ ہے، بیکاز یہاں سے دیکھیں ساری بوسیدہ چیزیں ختم ہو گئیں اور پیچھے بالکل گرینری، ابنڈنس، فریشنس سب آ گئی ہے. لیکن یہ پرسن کسی معاملے کو لے کر اپنے پینٹیکل کو ہولڈ کر کے کھڑا ہوا ہے. یہ آگے نہیں بڑھنا چاہتا، یہ کوئی آفر نہیں دینا چاہتا. ویلدی ہو گیا ہے، سچویشن چینج ہو گئی ہے، لیکن ابھی آپ کو صرف غور سے دیکھتا ہے، لیکن یہ آپ کے لیے کچھ کرنا نہیں چاہ رہا. جبکہ ایسا لگ رہا ہے، اس کی آئیز اور اس کی اسمائل ایسی لگ رہی ہیں کہ یہ آپ کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہے، آپ کو کچھ کہنا چاہتا ہے. لیکن یہ ہولڈ کر رہا ہے اپنی لگژریز کو بھی، اپنی لیگیسی کو بھی، اپنے فائنینسز کو بھی. اینڈ ہی از جسٹ آبزرونگ اینڈ تھنکنگ. تو یہ بھی ایک سائن ہو سکتا ہے. کون ہے جو آپ کو نگیٹو انرجی بھیج رہا ہے؟ کون ہے جو آپ کو بارے میں نیگیٹو سوچ رہا ہے یا نیگیٹو انرجی بھیج رہا ہے؟ گاڈس آف دا مون. آپ اس کے پاس سے بہت دور ہو چکے ہیں. نمبر 52 13 43 52. بیکاز لیٹ نائٹ تھاٹس میں یہ پرسن آپ کو ذرا زیادہ سوچنے لگتا ہے، اور لیٹ نائٹ تھاٹس میں اس کو آپ کی پرسنالٹی، آپ کی کمپنی، آپ کی یادیں ذرا زیادہ ہانٹ کرتی ہیں، اور اس کو ڈپریشن بھی ہونے لگتا ہے. آپ کا ساتھ بہت یاد آتا ہے. پتہ نہیں کس طرح کا آدمی ہے، آپ نے کس طرح سے اس کے ساتھ زندگی گزاری ہے. لیکن مون از سم تھنگ، اٹ ریپرزینٹ سیڈنس ان دس ڈیک. تو آپ بہت ہی زیادہ کول اور کام پرسنالٹی ہو سکتے ہیں، آپ ہیلنگ پرسنالٹی ہو سکتے ہیں، آپ لوگوں کو ہیل کرتے ہوں گے، آپ لوگوں کو جو ہوپس دیتے ہوں گے، جو گائیڈنس دیتے ہوں گے، جو رائے دیتے ہوں گے، اس سے کافی لوگوں کی زندگی بیٹر ہوتی ہوگی. اور لیکن یہ پرسن یہ سوچتا ہوگا کہ سب کے مسئلے ہیں، مسئلوں کا حل ہے اس کے پاس، لیکن میرے مسئلے کا حل نہیں ہے. مجھے ڈیٹیچ کیا ہوا ہے، مجھے دور کیا ہوا ہے. جبکہ یہ اٹیمپٹ ان کا اپنی طرف سے ہوا ہے. ان کا برا ٹائم چل رہا تھا، تو انہوں نے اس برے ٹائم میں آپ کو اپنی زندگی سے کٹ آف کیا. کٹ آف ہونے کے بعد جب خود سیٹل ہو گئے، تو اب ان کو آپ پر تب چڑھتی ہے کہ یہ میرے ساتھ نہیں ہے، اس کو میرے ساتھ ہونا چاہیے تھا. تو یہ ایک طریقے سے آپ سمجھ لیجئے کہ یہ بیسکلی ایک پازیٹیوٹی ہے، لیکن اس کو ایک نگیٹیوٹی میں چینج کر دیا ہے ایگو کی وجہ سے. اور انہوں نے معاملہ خود خراب کیا ہے، جس کی وجہ سے یہ پرسن آپ کو ایک نیگیٹو مائنڈ سیٹ میں سوچتا ہے. تو میں اس کو یہ تو نہیں کہوں گی کہ آپ کو نیگیٹو انرجی بھیج رہا ہے. ابھی تک ان کارڈ سے لگ رہا ہے کہ جیسے یہ پرسن آپ کے بارے میں بہت آبسیسولی سوچتا ہے، اور اس نے جو ایک سچویشن آپ کے سامنے بنا دی تھی کہ میرے بڑے برے حالات چل رہے ہیں، میرے پاس ایک ٹکا نہیں ہے، اور یہ نہیں ہے، اور فلاں نہیں ہے، ڈھمک نہیں ہے، اور اب یہ سب سیٹل ہو گیا ہے. تو آپ نے اس کو کوئی مس جج نہیں کیا، آپ نے کوئی اس وجہ سے اس کے ساتھ تعلق نہیں ختم کیا کہ اس کے پاس اب پیسے نہیں بچے. لیکن اس پرسن نے ایسا سینیریو بنا دیا تھا کہ نکلو میری زندگی سے. اور جب آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے بھائی، جب عزت ہی نہیں ہے تو پھر پیسے کا لینا دینا. اب جب اس کے پاس سب کچھ سیٹل ہو گیا ہے، تو پھر اس کو یہ چیز پل کرتی ہے، اس چیز کو ہی بہت زیادہ اس کو فیل ہوتا ہے کہ یار کیسے کروں سچویشن کو ٹھیک. تو اس چکر میں ایک پازیٹیو ریلیشن شپ بھی جو ہے وہ نیگیٹیوٹی میں چینج ہو گیا ہے. تو یہ ایک معاملہ نظر آ رہا ہے. لیٹس سی کہ یہ کس مائنڈ سیٹ سے ہے. ہو از سینڈنگ یو دی نیگیٹو انرجی اور نیگیٹو وائبس. کیوں؟ دیکھتے ہیں کہ یہاں پر یہ چیزیں اس طرح سے کیوں آئی ہیں. سائڈ میں ہو جاؤ. چلیے جناب، ہو از سینڈنگ یو نیگیٹو وائب اور نیگیٹو انرجی؟ ڈیوائن ٹائم، ٹرسٹ. یہ پرسن آپ کا ویٹ بہت زیادہ کرتا ہے، بہت دیر تک جاگتا ہے. لٹرلی رات کے 3-4 بجے تک یہ پرسن جاگتا ہے، اس بھروسے کے ساتھ کہ شاید آپ کا لیٹ نائٹ کوئی میسج آ جائے، اور اس کو ٹرسٹ ہے کہ ایسا ہوگا ضرور. چینج، کریج. آپ موو آن کر گئے تھے اس کی زندگی سے، اور آپ نے بہت ہمت سے، بہت ڈیئرنگ ہو کر آپ نے اس چیز کو فیس کیا تھا کہ ٹھیک ہے آپ مجھے کک آف کر رہے ہیں، میں اپنا سارا سامان لے کر آپ کی زندگی سے اب نکلتی ہوں. یہاں پر فیمیل کا امیج ہے، اس لیے میں جینڈر ورڈ یہی یوز کر رہی ہوں. اور آپ نے کوئی ایسا نہیں شو کیا کہ آپ سے نہیں. ریلیز، سرنڈر اینڈ پرج. اب یہ ایک چیز انسان سے چھٹ رہی ہے، اب یہ نہیں کر پا رہا، اب یہ سرنڈر کرتا ہے کہ جو ہے میں نے غلط کر دیا. ایئر سائن،
लिब्रा, जेमिनी, एक्वेरियस, एस, जेमिनी, ये साइंस आपके हो सकते हैं, इस पर्सन के हो सकते हैं। रिग्रेट हो रहा है इस पर्सन को, ये जो आपको नेगेटिव एनर्जी या आपको नेगेटिव वाइब भेज रहा है, इसको रिग्रेट बहुत ज़्यादा हो रहा है। इसने अपना काम खुद ही ख़राब कर दिया है। रिग्रेट है, रिप्रेशन है, चीज़ों को कैसे फिक्स करूँ, कैसे चीज़ों को सही करूँ, कैसे इसको वापस लेकर आऊँ, इन चीज़ों का इस पर्सन को बहुत ज़्यादा हो रहा है। मैस्कुलिन एनर्जी, ये देख लीजिए, कोई मेल है और डेफिनेटली इसको शिद्दत से इस बात का एहसास हो रहा है कि मुझसे, मेरे पास अब ये नहीं है, बस आप ये समझ लीजिए। इसको बहुत ज़्यादा इस बात का एहसास है कि अब आप इसके पास नहीं हैं। तो अब ये जब कभी भी आपके बारे में सोचता है तो एक सेल्फ डिफेंस वे में अपने आप को तसल्ली देने लगता है कि वो तो था ही ऐसा, वो तो थी ही ऐसी, उसको तो सिर्फ इसी चीज़ से मतलब था। जबकि आपने लास्ट मिनट तक इस पर्सन के साथ कांटेक्ट रखा होगा, आपने लास्ट मिनट तक इस पर्सन के साथ मामला ठीक रखे होंगे, लेकिन इसने कहीं ना कहीं एंड में आकर इस तरह का माहौल बना दिया कि दफ़ा हो जाए यहाँ से, इस तरह की चीज़ें की हैं। ठीक है, देखते हैं यहाँ से, अब टैरो से चेक करते हैं कि हु इज़ सेंडिंग यू दी नेगेटिव एनर्जी और दी वाइब। ठीक है, पहले मैसेजेस चेक करेंगे, साइंस देखेंगे, उसके बाद रीजंस देखेंगे कि क्यों। हु इज़ सेंडिंग यू नेगेटिव वाइब और नेगेटिव एनर्जी। Two of Wands, Aries, Leo, Sagittarius. Five of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces. Page of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces. ये एक एक्स्ट्रा कार्ड होता है। Ace of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces. ये तो लग रहा है कि जैसे नेगेटिव एनर्जी भेजने से ज़्यादा ये पर्सन आपको मिस ज़रा ज़्यादा कर रहा है या कर रही है, जो भी है। द पॉइंट इज़ कि इसको अपने उस डिसीजन का, जो कि इसने डिसीजन बनाया था उस टाइम पर, उस डिसीजन का रिग्रेट बहुत ज़्यादा है। इसको मालूम था कि ये जो डिसीजन लेने वाला है इसकी वजह से आप हर्ट होंगे, आप इसको छोड़ देंगे, आप इसकी ज़िंदगी में नहीं रहेंगे। इवन देन इसने उस डिसीजन को और उस चॉइस को सेलेक्ट किया, और यही हुआ। जब आपने टूटे हुए दिल के साथ, आपने खफगी के साथ, आपने रिसेंटमेंट के साथ, आपने रिग्रेट के साथ इस चीज़ को ऑप्ट कर लिया कि ये अब मुझे अपनी ज़िंदगी में नहीं चाहते, तो आपने जब कॉर्नर होने का सोचा, तो अब इस पर्सन को बहुत ज़्यादा फील हो रहा है कि वो टाइम बहुत इनोसेंस का टाइम था, इसको मेरी ज़रूरत थी, मैंने जानबूझ के ऐसा माहौल क्रिएट किया कि मेरी बदज़बानी की वजह से ये मेरी ज़िंदगी से चली जाए, और यही हुआ। और अब ये पर्सन आपके लिए जो ओवरफ्लोइंग इमोशन या कोई जेस्चर शो करता है, उसको मालूम है कि आपने बहुत ज़्यादा अटेंशन दी, बहुत मोहब्बत दी, आपने बहुत डेयरिंग टाइम गुजारा, आपने बहुत ख़ास स्पेस इसको दी, लेकिन उसके बावजूद ये पर्सन जो है वो इसको मालूम है कि अब ये ब्लॉकेज लग चुकी है। तो अब ये चीज़ इसको, जो कि इसका ही राइट था, जो चीज़ इसकी ही थी, जब वो इसको नहीं मिल रही ना, तो फिर इस पर्सन को नेगेटिव फीलिंग आती है, इसको एक नेगेटिव इसकी एनर्जी हो जाती है, और ये फिर आपके लिए जो है ना वो रेज, एनवी और जेलसी जो है ये फील करने लगता है। जबकि ये किया कराया, ये प्लॉटेड थी ये चीज़, इसने जानबूझ के ऐसा किया कि भाई ये कहीं गले ना फिट हो जाए मेरे, तो ऐसा माहौल बना दो, इसको ऐसा जलील करो, क्योंकि ये तो आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट की ईगो से अच्छी तरीके से शायद वाकिफ़ थे। तो इनको पता था कि अगर मैंने कोई ऐसी बात बोली जो इसकी अना को लड़ जाएगी, तो फिर इसने गैरत का मुजाहरा करना, फिर इसने रुकना नहीं है, जो कि आप ऊपर करेज से ये चेंज कर चुके। लेकिन इसने जानबूझ के ऐसा माहौल क्रिएट किया, ऐसी सिचुएशन क्रिएट की, जब आपने उस चॉइस की तरफ आप गए तो नुकसान इन्हीं का हुआ है। और अब ये पर्सन रिकॉल करता है कि उसने मुझसे किस तरीके से बातचीत की थी, उसने किस तरीके से एक अपॉलॉजी और एक अटेंशन और एक इनोसेंस शो की थी, और वो रेडी थी कि वो इस चीज़ को सेटल कर ले। उसने बहुत हद तक कोशिश की और बहुत तवज्जो दी, आउट ऑफ द वे जा कर दी, लेकिन मैंने इसको नहीं वो किया। तो एक रिग्रेट की वजह से ये नेगेटिविटी क्रिएट हो रही है। और बॉटम ऑफ द डेक, किंग ऑफ पेंटिकल्स, ये कार्ड एक तरीके से फिर आ गया। ये पर्सन अब वेल सेटल्ड है, और ये पर्सन अब ऐसा नहीं है कि इसको कोई प्रॉब्लम है,
لیکن ظاہری سی بات ہے ان کو اس بدلتے ہوئے وقت کا شاید اندازہ نہیں تھا. ان کو لگ رہا تھا کہ جو فائنینشلی برے حالات چل رہے ہیں وہ اب برے ہی رہیں گے, اور اس میں اپنی انہی چیزوں کو فکس کر لوں تو پھر میں اس کو کہاں سے ٹھیک کروں. یہ چیز نظر آ رہی ہے. اب اس کو کلیریفائی کرتے ہیں کہ یہ پرسن آپ کو یہ نیگیٹو انرجی کیوں بھیج رہا ہے. واٹ از دا ریزن, یہ پرسن آپ کو یہ نیگیٹو انرجی کیوں بھیج رہا ہے یا بھیج رہی ہے. لیٹس سی. 10 آف وانڈس, پریشان ہے اپنے اس فیصلے کو لے کر جو اس نے کیا. وہ پریشانی, وہ ذمہ داری, وہ الجھن اس کو بہت تنگ کرتی ہے. یہ اب کسی بھی معاملے میں پریشان ہوتا ہے تو اس کو یہ فیل ہوتا ہے کہ شاید آپ کی دی ہوئی ہے, آپ کی دی ہوئی بد دعا ہے جس کی وجہ سے اس کے ساتھ یہ مسائل ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے. 5 آف کپس یہاں پر کیوں آیا ہے. 10 آف سورڈس, 10 بہت ہی ہیوی انرجی ہے. یہ پرسن اس وقت اپنی مشکل, اپنی زندگی کے سب سے ٹفسٹ فیز سے گزر رہا ہے, اور اس نے بہت ایسا تجربے دیکھ لیے. جب اس کے پاس سے پیسے ختم ہوئے تو اس نے بہت سارے لوگوں کے اصلی چہرے دیکھ لیے, جس میں سے اس نے یہ اب ریکال کرتا ہے کہ میرے بیڈ ٹائم پر کون میرے ساتھ اس وقت تک موجود تھا. ان سب کا غصہ اس پرسن نے آپ پر نکالا ہوگا اور آپ کو اپنی زندگی سے کک آؤٹ کیا ہوگا. آپ کک آؤٹ ہوئے اور اس نے پھر آپ کو بھی اسی کانٹیکسٹ میں جو ہے نا رکھ لیا کہ جیسے سب لوگ چیٹر تھے, یہ بھی چیٹر تھی یا چیٹر تھا. لیکن اب جب یہ پرسن ریکال کرتا ہے تو اس کو یاد آتا ہے کہ لاسٹ منٹ تک اگر کوئی ریزسٹ کر رہا تھا میرے ساتھ زندگی میں رکنے کے لیے تو وہ یہ پرسن تھا. اور یہ چیز ان کو بہت زیادہ جو ہے وہ ہارم کرتی ہے. انہوں نے اس رشتے کو خود سیلف سیبوٹاج کیا ہے, جس کی وجہ سے ان کو اپنے اوپر جب غصہ آتا ہے تو یہ آپ کے لیے بھی نیگیٹو سوچنے لگتے ہیں, اور آپ کو تو تنگ کیا ہی کیا, آپ کو تو اپنی زندگی سے کک آؤٹ کیا, ساتھ میں خود بھی اس رشتے کو گند کر کے چلے گئے. تو 10 اور 10 یہ بھی ایک بہت بڑی پاسبلٹی ہے کہ یہ 10 چیزیں کمپلیٹ ہو گئیں, یہ برا وقت گزر گیا, اب یہ بالکل سیٹلڈ ہوں گے, لیکن یہ پریشانی کا جو ٹھپا رہ گیا نا وہ چیز نہیں نکل رہی. پیج آف کپس یہاں کیوں آیا ہے, یہ پرسن آپ کو کیوں نیگیٹو انرجی اور وائبس بھیج رہا ہے. نائٹ آف وانڈس, اس پرسن کا بہت دل چاہتا ہے کہ یہ آپ سے کانٹیکٹ کر لیں, اور اس کو یہ بھی یاد آتا ہے کہ میری غلطی ہے کہ میں اس کو صرف اپنی مرضی, اپنی چوائسیز کی وجہ سے اس سے اپروچ کرتا تھا, کہ جو ہے جب میرا دل چاہے تو میں نے کانٹیکٹ کر لیا, جب وہ کانٹیکٹ کرے تو میں بولوں کہ نہیں میں مصروف ہوں, میں فیملی کے ساتھ ہوں, میں ڈرائیو کر رہا ہوں, میں یہ کر رہا ہوں, میں وہ کر رہا ہوں, جو کہ جنرلی میسیجز ایسے ہی آتے ہیں. اینڈ وتھ دس نائٹ آف وانڈس اٹ لکس لائک اس کے اندر یہ کیوں بھیج رہا ہے نیگیٹو انرجی, بیکاز اس کے اندر ارج ڈیولپ ہو رہی ہے, اس کو آپ دوبارہ چاہیے ہیں اپنی زندگی میں. ایس آف کپس یہاں پر کیوں آیا ہے, یہ تو بہت ہی پیارا کارڈ ہوتا ہے, لیکن جب بلاکیج لگ جاتی ہے تو لیٹس سی کہ ایس آف کپس یہاں پر کیوں آیا ہے. 2 آف کوئنس, یہ پرسن فیصلہ نہیں کر پا رہا, اور جس بات کو جس چیز کو اس نے چوائس بنایا نا اس چیز میں اس نے محبت نہیں دیکھی, جس کی وجہ سے یہ پرسن بہت زیادہ جو ہے وہ کنفیوزڈ ہے کہ میں نے جو جگلنگ کی, میں جو کنفیوزڈ ہوں, وہ میں کسی خواہش کے مطابق میں نے یہ فیصلہ کیا تھا, اور اب وہ چیز جس کو مجھے لگ رہا تھا وہ محبت سے بھرپور ہے وہ مجھے مل ہی نہیں رہی ہے, تو میرا فیصلہ جو تھا وہ کنفیوز مائنڈ سیٹ کی وجہ سے آج بھی کنفیوزڈ ہے. نا فائنلی یہ کنگ آف پینٹیکلز یہاں پر کیوں آیا ہے. اگر یہ ایک میسکولن کنگ ہے تو اس نے کیوں یہ آپ کو نیگیٹو انرجی بھیج رہا ہے. او مائی گاڈ, کنگ آف پینٹیکلز کو کنگ آف کپس جو ہے وہ کلیریفائی کر رہا ہے, تو دیٹ مینس کہ اس کا یہ روڈ پریکٹیکل مٹیریلسٹک اردی انرجی کنورٹ ہو گئی ہے جینوئن ٹرسٹ وردی اور محبت کرنے والے پرسن کی طرف, جبکہ یہ پرسن کوئی ایکشن نہیں لے سکتا. تو اس کو یہ بھی ہو رہا ہے کہ کیا اس کو میرا کوئی جینوئن ایکٹ یاد نہیں آ رہا, میں نے جو اس کے ساتھ محبت بھرے لمحے گزارے, میں نے جو اس کے ساتھ محبت کی, میں نے جو اس کے ساتھ ٹائم سپینڈ کیا, کہ صرف سب کچھ پیسے کا ہی کھیل تھا, جبکہ وہ چیپٹر کلوز ہو گیا ہے. اب یہ پرسن آپ کے لیے ایک فیلنگ رکھ رہا ہے اور یہ چیز اب نہیں بدل پا رہی. دوسری سب سے امپورٹنٹ بات یہ
کہ یہ پرسن یہ بھی سوچ رہا ہوگا کہ آپ کی لائف میں جو سیکنڈ پارٹنر ہے، جو اب آپ کی لائف میں پارٹنر ہے، اس کی وجہ سے بھی اس کو اس سے جیلسی ہو رہی ہے، بیکاز اس پرسن کی وجہ سے آپ اس کی طرف آئے تھے اور پھر واپس آپ کو اسی کے پاس جانا پڑا، پھر آپ نے چیزوں کو سیٹل کر لیا اور اب اس کی اٹینشن ختم ہو گئی، تو اس وجہ سے بھی یہ پرسن آپ کو نگیٹیو انرجی یا نگیٹیو مائنڈ سیٹ، مجھے یہاں پر یہ نگیٹیو انرجی بھیجتا ہوا نہیں نظر آ رہا، کیونکہ اس میں پھر آپ کی بھی ریسٹلیسنس نظر آتی ہے۔ یہ پرسن آپ کو ایک نگیٹیو مائنڈ سیٹ میں سوچ رہا ہے، تو ڈیفینیٹلی اس کو ریگریٹ ہو رہا ہے، پچھتاوا ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے جب کبھی بھی آپ کے بارے میں سوچتا ہے تو اس کو یہ ہوتا ہے کہ یہ میرے پاس واپس آ جائے، اس کو میرے پاس ہونا چاہیے تھا۔ تو اس پوری سچویشن میں یہ ریزن بن رہی ہے کہ اس کی پرسن آپ کو پھر اس طرح سے آپ کے ساتھ معاملات کر رہا ہے۔ ٹھیک ہے جناب، تو یہ تھی آپ کی ریڈنگ، کچھ بھی آپ سے ریزونیٹ کرے مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں، اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ بائے بائے۔